अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों और मेरा नाम है फ़रियाल वकार। नाज़रीन, 15 सितंबर को जैसे कि हम सब जानते हैं तालीमी इदारे खुल गए, मरहला वार खोले गए हैं और अभी आज जो है वो मज़ीद क्लासेस खोली गई 6 से लेके 8 तक। अभी सूरत हाल कुछ यूँ है कि इन दिनों में ही 80 से ज़ायद केसेस कोरोना के पॉजिटिव हमारे सामने आए हैं, जिनमें ज़्यादातर तादाद जो है वो बच्चों की है। हमसाए ममालिक की भी अगर बात कर लें तो वहाँ पर भी जब तालीमी इदारे खोले गए तो कोरोना दोबारा से बढ़ने लगा। पाकिस्तान में भी सूरत हाल कुछ ऐसी सामने आने लगी है। इसकी वजूहात क्या है? क्या हमारे रिसोर्सेज इतने काफ़ी नहीं थे कि हम SOPs के ऊपर अमल दरामद करवा सकते, या फिर हमारी तरफ से कोई और लापरवाही की जा रही है जिसकी वजह से बच्चे इसके जो है वो तेज़ी से इसका शिकार होने लगे हैं। अब वो बच्चे घरों में भी जाते हैं, वो बच्चे मुख्तलिफ जगहों पे भी जाते हैं, तो वहाँ पे कितना ज़्यादा मुतासर कर सकते हैं वो दूसरों को, और हमारी गवर्नमेंट इस पर क्या करेगी? क्या स्कूल्स को दोबारा बंद करने का फैसला किया जाएगा या फिर इसी तरह से सिलसिला चलता रहेगा? ये सारी चीज़ें जानेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, हमारे साथ एक शहरी मौजूद है, इनसे बात करेंगे इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे बताइएगा कि जो बच्चों के स्कूल्स हमने खोले, 15 सितंबर से स्कूल्स खुल गए, तमाम तालीमी इदारे खुल गए, अभी केसेस फिर से कोरोना के सामने आने लगे हैं जिनमें बच्चों की तादाद ज़्यादा है, क्या वजह समझ आती है आपको? बेसिकली ये जो कोरोना केसेस हैं ये इनमें इजाफ़ा होना या ना होना बात की बात है, लेकिन पहले हमें स्टेप लेना चाहिए था कि आया कि हम पहले ये एक्सप्लोर कर सकें, ये देख सकें कि कोरोना किस हद तक बढ़ेगा स्कूल खुलने की वजह से। ठीक है, अभी इस्लामाबाद में ज़्यादा केसेस दिखाई दे रहे हैं, लेकिन चूंकि हम इसको 1 साल के लिए या 2 साल के लिए कम्प्लीटली इसको बंद तो नहीं कर सकते, हमें स्टेप लेना पड़ेगा। और ये एक पीरियडिकली जो डिज़ीज़ है ये शायद एक पीरियडिकली है, एक सीज़न वाइज है जो आया करेगी। अच्छा, इसका कोई ब्रेक थ्रू निकलेगा, कोई मेडिसिन निकलेगी, लेकिन हमें बीइंग ह्यूमन हमें एक स्टेप लेना पड़ेगा, हमें चलना पड़ेगा। और मेरा ख्याल है कि ये स्टेप ठीक है। और केसेस फ़र्ज़ करें अगर बढ़ते भी हैं तो हम बीइंग ह्यूमन इसको घरों में तो नहीं बैठे रहेंगे, ठीक है, इसका मुकाबला करेंगे। ठीक है। और स्कूल खोलना एक अच्छा स्टेप है गवर्नमेंट का भी और टीचर्स का भी, क्योंकि एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जितने भी हैं उनकी भी इसमें काविश बहुत ज़्यादा है। तो मेरा ख्याल है कि ये सारे अदारे खुलने चाहिए क्योंकि दूसरे अदारे खुले हुए थे तो इनके खुलने से कुछ ज़्यादा। बच्चों को स्कूल्स के अंदर टीचर्स मॉनिटर कर लेते हैं, उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस भी कर लेते हैं। अब यही बच्चे अगर घर जाएंगे, शॉपिंग मॉल्स में जाएंगे, रेस्टोरेंट्स में जाएंगे, जॉयलैंड्स में जाएंगे, कहीं पे भी ऐसी जो है वो घूमने फिरने की जगह पे जाएंगे, तो क्या वहाँ पे जब उनका ज़्यादा सारा इंटरेक्शन होगा लोगों के साथ तो क्या वहाँ से कोरोना नहीं हो सकता उनको? कोरोना बेसिकली कहा ऐसे ही जाता है कि हर रश वाली जगह पे मतलब ये हो सकता है, लेकिन इसके लिए हमें प्रिकॉशंस जो गवर्नमेंट की तरफ से हैं और जो डॉक्टर्स की तरफ से हैं वो हमें हर जगह फॉलो करनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आपकी राय के लिए। नाज़रीन, हमारे शहरियों का ये कहना है कि कोरोना जो है वो उसको कंट्रोल करने के लिए हमें SOPs के ऊपर अमल दरामद करना होगा, लेकिन स्कूल्स खुलना एक अच्छा इकदाम था। मज़ीद लोग क्या कहते हैं उनसे भी बात करेंगे। एक और शहरी यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी बात करेंगे इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे बताइएगा, स्कूल्स खुलने के बाद केसेस बढ़े हैं, 80 से ज़ायद हो चुके हैं, बच्चे उसमें ज़्यादातर पॉजिटिव निकले हैं, क्या वजह है, क्यों ये केसेस बढ़े होंगे आपके ख्याल में? उसमें यही है कि जब गैदरिंग होती है बच्चे आपस में मिलते भी हैं, आप जितना मर्जी उसके SOPs के ऊपर अमल दरामद करवा लें, बच्चे ही हैं, ठीक है, उन्होंने आपस में इकट्ठे खेलना भी है, गैदरिंग होनी है, ठीक है, तो वो यही वजह है और तो कोई वजह नहीं हो सकती। बाकी अगर आप बात करें कि हमारे अपने बच्चे, मैंने तो अभी तक बच्चे नहीं भिजवाए स्कूल में, मैं तो अभी एनालिसिस कर रहे हैं कि अभी इनकी आउटपुट क्या निकलती है। अच्छा, तो केसेस बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ते, जब डेफिनेटली जब ख़त्म होगा तो हम ज़रूर भिजवाएंगे, क्योंकि बच्चों की सेहत से ज़्यादा कोई चीज़ अभी ज़रूरी नहीं है, पहले बच्चों की सेहत देखनी ज़रूरी है। अच्छा, आप समझते हैं कि अभी स्कूल्स खुलने चाहिए थे? नहीं, मेरा ख्याल है इनको थोड़ा वेट करना चाहिए था, अभी कम से कम ये इनको जनवरी तक लेके जाना चाहिए था। जनवरी में ये देखते 2-3 माह भी इनको देखना चाहिए था, क्योंकि अभी तो केसेस अभी स्टॉप हुए हैं, ठीक है, स्टॉप हो गए हैं, लेकिन बच्चों को एकदम से स्कूल का खोलना वो अभी कुछ समझ नहीं आ रहा कि इन्होंने इतनी जल्दी, क्योंकि ये स्कूल वालों ने खोला, इनको चाहिए थी फीसें, ठीक है, फीसों के वजह से इन्होंने कहा कि जी स्कूल खोल दें। अच्छा। हमारे हालात नहीं है ठीक, हम किराया नहीं दे पा रहे, बिल्डिंग रेंट पे हैं ज़्यादातर मोस्टली, तो रीज़न यही है और कोई रीज़न नहीं। अच्छा, ठीक है, मतलब टीचर्स के साथ साथ आप क्या समझते हैं पेरेंट्स की अब क्या जिम्मेदारी बनती है?
پیرنٹس کی ذمہ داری یہی ہے کہ جو بھجوا رہے ہیں ان کو فلی اس کو سینیٹائز کروائیں, بچوں کو ماسک لگا کے بھیجیں. جب بچہ وہاں سے ان کے سینیٹائزر ان کے بیگ میں ہونے چاہیے, تھوڑی دیر بعد آدھے یا گھنٹے بعد ان کو سینیٹائز کروایا جائے. پانی کی بوتلیں وہ گھر سے لے کے آئیں, کھانا بھی ان کا سیپریٹ ہونا چاہیے, کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں, گیدرنگ نہیں ہونی چاہیے. یہ کروا سکتے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی, بالکل صحیح ہے. اگر SOPs پراپر چیک ہو سکتی ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے, ورنہ اسکولس کھلنے کی ابھی کوئی ضرورت نہیں تھی, ہمارے شہری کا یہ کہنا ہے. مزید لوگ کیا کہتے ہیں ان سے بھی بات کریں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ نے دیکھا ہوگا اسکولس کھلے 15 ستمبر سے, بچے اسکولوں میں جانا شروع ہوئے, تمام تعلیمی ادارے کھلے. ابھی 15 ستمبر سے ہی اگر ہم بات کر لیں تو ابھی تک 80 سے ابو کیسز ہمارے سامنے آ چکے ہیں پازیٹیو. کیا لگتا ہے آپ کو کہ کہاں سے کمی رہ گئی؟ نہیں دیکھیں, بات یہ ہے کہ بچے جو ہے نا اب گھر میں بیٹھ کے جو اسٹڈی کرتے تھے وہ بھی ختم ہو چکی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو کرونا کے جو کیسز آ رہے ہیں یہ ضروری نہیں ہے کہ اب جیسے بھائی نے کہا کہ جی آپ بچوں کو شاپنگ مال لے کے جاتے ہیں, آپ دیگر تقریبات میں لے کے جاتے ہیں. کس کے پاس آج اتنا وقت ہے کہ وہ اپنے بچوں کو لے کے گھومتا رہے؟ بالکل بالکل. آج کل ہر شخص جو ہے وہ اپنی روٹی روزی کے چکر میں لگا ہوا ہے, ان کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے کہ وہ بچوں کو تفریح کے لیے کہیں لے جا سکے. بچے گھر میں بھی رہ رہے آگے ہیں. اور دوسری مسئلہ یہ ہے کہ جب تک بچوں کو اپنا اسٹڈی نہیں ملے گی تو وہ بچے کیا کریں گے سارا دن؟ ٹھیک ہے, مطلب اسکولس کھلنے چاہیے تھے. اسکول کھلنے چاہیے, لیکن یہ ہے کہ SOPs کا خیال رکھنا چاہیے, ٹیچرز کو بھی رکھنا چاہیے, اسکول انتظامیہ کو بھی یہ بات مد نظر رکھنی چاہیے. اور والدین کا بھی یہ فرض ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اس بات کی تربیت دیں کہ بیٹا ماسک پہن کے جائیں اور جو گیدرنگ ہے اس میں نہ انوالو ہو. بالکل ٹھیک ہے, ہمیں گھر پہ دھیان رکھنا چاہیے, ٹیچرز کو اسکول پہ دھیان رکھنا چاہیے. بچے جو ہیں وہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, ان کی زندگی ان کی صحت سب سے امپورٹنٹ ہے, تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم SOPs کے اوپر بالکل بھی کوئی لاپرواہی نہیں کر سکتے. ایک اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. مجھے بتائیے گا, کرونا SOPs کے اوپر ہم فالو تو کر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ابھی اسکولز میں بچوں کی تعداد جو ہے کرونا پازیٹیو کی وہ 80 سے زائد ہو چکی ہے. تو اسکولز کھولنے چاہیے تھے اس وقت ہمیں؟ دیکھیں, جو لاسٹ دیکھ رہے ہیں ہم پوری دنیا میں تو کووڈ اتنا کنٹرول نہیں ہے جتنا الحمدللہ پاکستان میں کنٹرولڈ ہے. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے تو کالج اسکول کھولنے چاہیے, SOPs کا خیال رکھنا چاہیے. اگر اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے تو پھر تو اسکول لازمی کھولنے چاہیے. اگر وہاں پہ کہیں سکم ہے تو اس کو پورا کرنا چاہیے, انتظامیہ کو بھی اور ٹیچرز کو بھی اور اسٹوڈنٹس کو بھی, اور خاص طور کے پیرنٹس کو. وہاں پہ ان کو چاہیے کہ بچوں کو SOPs کا گھر میں بھی بتا کے بھیجیں کہ SOPs پہ عمل کرنا ہے, ماسک پہننا ہے, سوشل ڈسٹینس رکھنا ہے, تو پھر تو اسکول اوپن ہونا چاہیے. اور کیونکہ ہماری تعلیم کا بچوں کا بہت زیادہ حرج ہو رہا ہے نا, اگر گھر بیٹھیں گے تو بچے بیکار ہو جائیں گے. پھر اب جیسے آپ کو پتہ ہے اتنا زیادہ عرصے کے بعد دوبارہ اسکول اوپن ہوئے ہیں, تو بچوں کو مسائل تو ہیں, پیرنٹس کو بھی مسائل ہیں. اسکول ہمارے خیال میں تو اوپن ہونے چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, اچھا ہوا کہ اسکولس کھلے, لیکن کیسز کو کنٹرول کرنے کے لیے SOPs کے اوپر ذرا زیادہ سختی ہونی چاہیے. گھروں میں پیرنٹس کا کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ مطلب اسکول کے اندر تو چلیں آپ SOPs چیک کر لیتے ہیں, ٹیچرز کر لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد بچے اور بھی تو بہت ساری جگہوں پہ جاتے ہیں. بالکل صحیح ہے, وہاں پہ بھی خیال کرنا چاہیے نا. بچوں کی صحت ہے تو پھر باقی چیزیں ہیں, صحت نہیں ہے تو پھر نہ تعلیم ہے نہ اور کچھ چیز. بالکل ٹھیک ہے, پیرنٹس کو چاہیے کہ بچوں کا گھر میں بھی خیال کریں, پارکس میں بھی SOP کا خیال کریں, مارکیٹ میں بھی خیال کریں, اسکولز میں بھی. بالکل ٹھیک ہے, اسکول کے ساتھ ساتھ باقی جگہوں پہ بھی جہاں پہ بچوں کا جانا ضروری ہے وہاں انہیں بھیجیں. ادروائز بچوں کو اپنے گھر پہ رکھیں, ان کا جو آنا جانا ہے اس کو لمیٹڈ کریں تاکہ وہ خود بھی بچیں اور ان کی وجہ سے دوسرے بچے بھی بچیں. مزید لوگ کیا کہتے ہیں ان سے بھی بات کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کی کیا رائے ہے اس حوالے سے کہ اسکولز ہم نے کھولے ہیں, کھلنے چاہیے تھے, لیکن ابھی بچوں میں کیسز کی تعداد بڑھ گئی ہے, 80 سے زائد کرونا پازیٹیو بچے سامنے آ رہے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا SOPs کے اوپر کوئی لاپرواہی ہو گئی ہوگی ہم سے؟ ڈیفینیٹلی SOPs پہ لاپرواہی ہوئی ہے تو ایسے ہو رہا ہے, اور ادروائز اگر ایسے کیسز آ رہے ہیں ٹھیک ہے تو پھر ہمیں جان زیادہ ضروری ہے نہ کہ ہمیں تعلیم ضروری ہے. تو فیصلہ تو گورنمنٹ کو چاہیے دیکھ کے کہ بچے اگر زندہ رہیں گے تو پڑھیں گے, تو اگر زندہ نہیں رہیں گے تو پڑھیں گے کیا, تو اسکول بند کر دینا چاہیے پھر میرا خیال ہے. ٹھیک ہے نا, تو اگر کیسز نہیں آ رہے SOPs اوکے ہیں تو پھر اسکول کھلے رہنا چاہیے. مطلب ٹھیک ہے, اگر SOPs چیک آپ سے مینیج نہیں ہو رہی تو اسکولز بند کر دیں, کیونکہ بچوں کی ہیلتھ زیادہ جہاں پہلے 5-6 ماہ بند رہے اور 2-4 ماہ بند رہیں گے تو کیا فرق پڑے گا. ٹھیک ہے, بچے تو ہیلدی رہیں گے. ٹھیک ہے, بجائے کہ بچہ انفیکٹڈ ہو گھر میں جائے اور لوگوں کو بھی کرونا لگائے
तो उससे बेहतर है कि आप उसको वाइंड अप कर दें चीज़ों को। बिल्कुल ठीक है जी, इनका कहना है कि अगर आप SOPs फॉलो नहीं कर सकते तो स्कूल्स बंद होने चाहिए। मजीद लोग क्या कहेंगे उनसे भी बात करेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ एक शहरी मौजूद हैं, इनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। स्कूल्स खुले हैं, तालीमी इदारे खुले हैं, खुलने भी ज़रूरी थे, लेकिन अभी जो कोरोना पॉजिटिव केसेस हैं वो तकरीबन 80 के करीब, 80 से ज़ायद सामने आ गए हैं, बच्चे उसका शिकार हो रहे हैं। तो क्या समझते हैं, स्कूल्स खुलने चाहिए थे? मेरा ख्याल है कि इन्होंने SOPs के तहत जो है वो ये किया है सिलसिला। अगर केसेस बढ़ रहे हैं तो फौरी तौर पे इसको इधर ही स्टॉप करना चाहिए और थोड़े टाइम के लिए स्कूल को जो है ना स्कूल्स को बंद कर देना चाहिए। मेरी तो ये राय है। अच्छा। और देख ले गवर्नमेंट, क्योंकि ये इतना बड़ा रिस्क है कि एक जगह पे सैकड़ों की तादाद में अगर बच्चे इकट्ठे होंगे और फिर ये बहुत तेज़ी से फैल सकता है। तो इससे बचने के लिए जहाँ पे SOPs पे अमल हो रहा है उसके साथ साथ जो है ना एहतियात कहते हैं कि इससे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ज़ाहिर एहतियात ही ज़रूरी है, एहतियात ज़्यादा ज़रूरी है। तो हमारे पास शायद एहतियात में कुछ लापरवाही रह गई है जिसकी वजह से बच्चे फिर से उसका। बिल्कुल ऐसा है। अच्छा, ऐसा भी तो होता है कि स्कूल में बच्चे जाते हैं, टीचर्स तवज्जो दे लेते होंगे, लेकिन वही बच्चे जब घर आते हैं तो हम उन्हें रिश्तेदारों के यहाँ भी ले जाते हैं, हम उन्हें फंक्शंस पे भी ले जाते हैं, हम उन्हें बाहर घूमने फिरने भी ले जाते हैं। तो क्या वहाँ पे हमें लिमिटेड नहीं करना चाहिए था बच्चों का इंटरेक्शन? लिमिटेड होना चाहिए था, लेकिन अपनी फैमिली में पता होता है कि कोई इन्फेक्टेड बंदा है या नहीं है। तो इसलिए जो है बाहर का पेरेंट्स को नहीं पता कि स्कूल में क्या हो रहा है, बाकी अपनी फैमिली में पता होता है कि अगर कोई प्रॉब्लम में है तो वहाँ पे अल्टीमेटली अवॉइड होता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपकी राय के लिए। मजीद लोग क्या कहते हैं उनसे भी बात करें। आप समझते हैं कि स्कूल्स खुलने इस वक्त ज़रूरी थे, लेकिन अभी ये पॉजिटिव केसेस क्यों आए हैं? क्या हमने SOPs नहीं प्रॉपर हमने उसके ऊपर फॉलो नहीं किया? देखें, जो स्कूल की इंतज़ामिया हैं उनको जैसे इंस्ट्रक्शन पास की गई रिगार्डिंग SOPs, रिगार्डिंग नीट एंड क्लीन सफाई के हवाले से उन्होंने दिन रात मेहनत करके एट द स्पॉट उन्होंने किया सिस्टम को। डिस्टेंस का भी हर तरीके से रखा, लेकिन क्योंकि बच्चे ही होते हैं, ठीक, वो ना समझ हैं इस वजह से माँ बाप ने ज़रूर एडवाइजिंग की होगा कि बेटा ऐसे ही जाना है, मास्क लगाना है, सैनिटाइजर लगाना है और दूर वक्फे से बैठना है, किसी चीज़ लेके नहीं खानी, किसी का बर्तन यूज़ नहीं करना, ये सारी। ठीक है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं लापरवाही हुई है, जहाँ से 2, 4, 5, 10 केसेस ओपन हुए हैं। इस बिना पे उन्होंने क्वांटिटी थोड़ी सी एडअप करके तो ये दोबारा मेरा ख्याल है कुछ सिटी में बंद किया है। ठीक है जी, लेकिन SOPs के साथ जो है मैं कि अगर स्ट्रॉन्गली और अच्छी तरीके से SOPs का ख्याल किया जाए तो नो डाउट के बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह अब समझदार भी हैं, तो वो अपनी स्कूल को जा सकते हैं, अपनी तालीम को जारी रख सकते हैं, बजाय कि मज़ीद इसको बंद रख के बच्चों के माइंड में निकाल दें, क्योंकि एजुकेशन सिस्टम भी है पाकिस्तान। ठीक है, मतलब मज़ीद नहीं हम इसे बंद कर सकते। बहुत शुक्रिया कि अल्लाह पाक हमारी उम्मत मुस्लिमा, हमारे मुल्क पाकिस्तान, पूरी दुनिया के जहाँ भी मुस्लिम स्टेट्स हैं सबको अल्लाह हिफ्ज़ अमान में रखें और अल्लाह सबका हामी नासर हो। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हम जाएंगे एक ब्रेक पे और उसके बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, और इस वक्त हम लोग जैसे कि बात कर रहे हैं कि स्कूल्स खुलने के बाद अभी तक कोरोना केसेस की तादाद जो है वो बढ़ गई है। 81-82 के अराउंड केसेस जो हैं वो सामने आए हैं, बच्चे जो हैं वो कोरोना का शिकार फिर से होने लगे हैं। तो इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, अभी हमारे साथ राना लियाकत साहब मौजूद हैं जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल पंजाब टीचर्स यूनियन के। इनका मौक़िफ़ लेंगे इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। राना साहब, सबसे पहले तो ये पूछना चाहूँगी कि हमने जब स्कूल खुलने के बारे में ऐलान हुआ था तो तब आपके साथ बात हुई थी, तो तब हमने डिस्कस किया था कि क्या क्या इश्यूज़ आ सकते हैं। हम स्कूल्स खोल रहे हैं, उसमें क्या क्या हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। सबसे बड़ा हमें यही एक थोड़ी सी थी कि कहीं ऐसा ना हो कि बच्चों के अंदर कोरोना के केसेस बढ़ें। ऐसा ही हो रहा है, 81-82 केसेस सामने आ रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि ये क्या वजह है? क्या हम इंतज़ामात नहीं सही तरह कर सके? असल में इसकी सूरत ये है कि जब हमने 15 को स्कूल खोले तो जब स्कूल खुले थे उस वक्त 9th 10th स्कूलों में आ रही थी। अब आज 23 तारीख है और 23 को इन्होंने 6ठी से लेकर 8वीं तक को भी खोल दिया है। हमारा उस वक्त मुतालबा ये था कि आप 9th और 10th को जो खोल रहे हैं कम से कम 15 दिन का वक्फा जो है ना वो आपके अगली क्लास में होना चाहिए कि अगर किसी बच्चे को सिम्टम्स हैं तो वो भी तकरीबन 6-7 दिन के बाद वो आना शुरू होते हैं। तो वही बात है कि 81 या 82 या 80 जो हैं वो कोरोना के पेशेंट जो है ना बच्चों में वो आपको सामने नजर। स्कूल हमारा एक स्कूल ND इस्लामिया इचरा है, वहाँ पर भी एक बच्चे को जो है ना वो ये डिटेक्ट हुआ है। अब उसकी क्लासरूम को भी बंद करवा दिया गया और उस बच्चे को घर में क्वारंटाइन कर दिया गया। लेकिन हम ये कहते हैं कि आप इसको जो मरहलावार खोल रहे हैं एक हफ्ते के गैप के, इसको मज़ीद बढ़ा दें
आप कम से कम 15 दिन का गैप दें और फिर देखें उनमें इंतजामात हम कर पाएँ कि नहीं कर पाए। फिर साथ ये भी है, बदकिस्मती ये है कि जो स्कूलों को फ़ंड मिलने चाहिए वो भी फ़ंड नहीं मिल रहे। अजाफी तो अलग की बात है, जो हमें मिलने चाहिए NSB नॉन सैलरी बजट वो भी अभी तक नहीं मिल रहा। और आने वाले दिनों में मैं समझता हूँ कि जिस तरह हमने सब कॉलेजेस खोल दिए हैं, यूनिवर्सिटीज़ खोल दी हैं, फिर 9th 10th को, फिर आज 6ठी से लेकर 8वीं तक को, और 28 को हम जो है ना पहली से लेकर 5वीं तक को भी लाने जा रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि अभी हमें थोड़ा सा गुरेज करना चाहिए पहली से लेकर 5वीं तक को। हमें कम से कम 15 दिन का वक्फा जो है ना उन बच्चों को देना चाहिए जो पहले बच्चे आ रहे हैं, ताकि हमें ये पता चल सके कि जो बच्चे आए हैं क्या ये बच्चे कैरियर तो नहीं बने, या इनमें ख़ुद में तो नहीं कोरोना की कोई ऐसी सिम्टम्स सामने आना शुरू हुए हैं। फिर उसके बाद ये है कि अगर वालदैन जो है हमारे पास जो सरकारी स्कूलों में जो बच्चे पढ़ते हैं इनके वालदैन इंतहाई गरीब हैं, और जब उनको इस चीज़ का खदशा पड़ जाता है तो वो दूसरे बच्चों को भी स्कूल आने से रोक लेते हैं। सही। और आज भी मैं समझता हूँ कि बहुत सारे स्कूलों में तादाद जो थी वो कम थी, सिर्फ इस वजह से कि जिस तरह मीडिया में ये चीज़ हाईलाइट हो रही है कि बच्चों में कोरोना की जो सिम्टम्स हैं या बच्चे डिडक्ट हो रहे हैं, उस वजह से वालदैन जो है ना वो थोड़ा सा पैनिक में है और वो अपने बच्चों को स्कूलों में नहीं भेज रहे। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को अब भी बैठ के सोचना चाहिए कि हमने एक हफ़्ते के बाद 6 से लेकर 8 तक खोलने हैं, अब पहली से लेकर 5वीं तक जो है 28 को खोलने हैं। उनमें कम से कम 15 दिन का या 20 दिन का हमें गैप डाल लेना चाहिए। और उसके साथ साथ ये है कि अब जितने भी हेड मास्टर्स हैं, तालीमी इदारों के सरबराह हैं, उनसे ज़रूरियात लेनी चाहिए कि जी आपको SOPs पर अमल दरामद करवाने के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए, कितने फ़ंड चाहिए, क्योंकि एक हफ़्ता तकरीबन 1.5 हफ़्ता हो चुका है। हमें अब अपने अखराजात का भी पता चल चुका है, क्योंकि इस वक्त तक जो हम अखराजात कर रहे हैं वो तकरीबन हम असातिज़ा अपनी जेबों से कर रहे हैं, और फंड्स का इंतज़ार कर रहे हैं कि जो ही वो फंड्स आएंगे तो फिर जिन लोगों से उधार लिया होगा वो उनको दे दिया जाएगा। लेकिन उसके बाद जो अगला मरला आएगा उसके लिए तो फंड्स अवेलेबल होने चाहिए। अच्छा, ना तो हमारे पास फंड्स हैं, ना हमारे पास अभी ज़रूरियात को हम पूरा कर सक रहे हैं, और दूसरी चीज़ ये कि कोरोना के ना तो हमारे पास फंड्स हैं, ना हमसे ज़रूरियात पूरी हो रही हैं। दूसरी जानिब हम अगर देख रहे हैं केसेस भी बढ़ रहे हैं, तो अगर इसी तरह के हालात होने थे तो फिर हमने इतनी देर जो स्कूल्स बंद रखे, फिर हम ये भी ना करते। अभी बच्चों की जानें अगर ख़तरे में पड़ती हैं तो इसकी ज़िम्मेदारी फिर माँ बाप किसको देंगे? देखें, ये तो पूरी दुनिया में ये कहा जा रहा था कि जो कोरोना है इसका जो पहला मरला है उसके बाद जो है ना फिर एक स्टेज और आएगी, और वो स्टेज आ रही है। आप हमसाया ममालिक इंडिया में देख लें, बरतानिया में और या दीगर ममालिक में देख लें, वहाँ पर भी जो है ना कोरोना दूसरे मरले में बढ़ रहा है। अच्छा, जब स्कूल्स खुले हैं ना तो केसेस उनमें भी ज़्यादा हुए। हाँ जी, केसेस उनमें भी ज़्यादा होने शुरू। इसी तरह हम कहते हैं कि आप स्कूल खोलें, स्कूल बंद नहीं करने चाहिए, लेकिन हमें कम से कम 15 या 20 दिन का गैप रखना चाहिए क्लासेस में, ताकि हमें पता चल सके कि हमारे वो कौन से इलाके हैं जहाँ पर कोरोना के केसेस ज़्यादा आना शुरू हो गए, ताकि हम उनको कंट्रोल कर सकें, उनको बंद कर सकें। फिर मामला फंड्स का, हम कहते हैं कि चलें फंड्स अगर आपके पास अवेलेबल जो भी हैं वो हमें दे दें, ताकि हमें पता चले कि हमारे पास ये चीज़ आ गई है, हमने इसी में पूरा माह जो है ना गुजारा करना है। अगर नहीं भी देते तो हम कहते हैं कि कम से कम टीचर्स को फिर उसका जिम्मेदार ना ठहराएं, कि चलें जहाँ पर हम 100 नहीं कर सकते वहाँ पर हमने 75% कर ली है, कहीं पर 60% कर ली है। मास्क वालदैन ने लेके दिया है, स्कूल को जो ना हम सैनिटाइज़ कर रहे हैं, बच्चों को सिटिंग अरेंजमेंट हमने दे दिया है। तो मेरा मकसद ये है कि वालदैन भी परेशान है इसलिए कि गुर्बत ज़्यादा है, और जहाँ पर गुर्बत ज़्यादा होगी वहाँ पर अफरा तफरी और पैनिक ज़्यादा फैलेगा। लीड स्कूलों में आपके जाके देख लें, वहाँ पर वालदैन अपने बच्चों को नहीं भेज रहे, वहाँ पर वालदैन अपने बच्चों को नहीं भेज रहे। जो बच्चों की ट्रांसपोर्ट है, आप देखें आज भी ट्रांसपोर्ट में बच्चे जो है ना वो SOPs के इकट्ठे जा रहे हैं, इकट्ठे आ रहे हैं, और जब स्कूल से बाहर निकलते हैं वहाँ पर तो फिर SOPs वहाँ कोई चेक एंड बैलेंस नहीं हो सकता। स्कूल के अंदर के कैसे हालात चल रहे हैं? स्कूल के अंदर तो हम फुली तौर पर जिस तरह सूबाई वज़ीर तालीम साहब ने जो है SOPs दिए हैं उसके मुताबिक हम तकरीबन अगर 100 नहीं तो 95% जो है ना उसके ऊपर अमल दरामद करवा रहे हैं, चाहे फंड्स हैं या नहीं है। अच्छा, टीचर्स की यूनियन को क्योंकि आप रिप्रेजेंट करते हैं, टीचर्स की तरफ से क्या ख्यालात हैं, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्या उनको भी ये इश्यूज़ हैं? ज़ाहिर है जब हम बात करते हैं फ़ंड्स की कमी है तो उसमें तो फिर ऑफिस की सारी जितनी भी ऑफिस हैं या जितने भी इदारे हैं, स्कूल्स हैं, उनकी सारी जो बीच में इंतज़ामिया है वो भी उसके अंदर आ जाती है। तो क्या उनको भी कोई इस तरह के इश्यूज़ हो रहे हैं? देखें, हमारे पास इस वक्त पंजाब में तकरीबन 52,000 स्कूल हैं, जिनमें तकरीबन 35,000 तालीमी इदारे प्राइमरी हैं जी। और बदकिस्मती है कि इन 35,000 प्राइमरी स्कूलों में स्वीपर आपको 100% नहीं मिलेंगे, बल्कि 90% में है ही नहीं। हाँ। तो जब सफाई करने वाला अमला नहीं होगा तो असातिज़ा को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा।
اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ پرائیویٹ طور پر جو ہے نا خاک روب ارینج کر لیتے ہیں, جو صبح کے مارننگ میں آ کے اسکول صاف کر کے چلا جاتا ہے, اور اس کو ہم 4 یا 5 ہزار روپے یا 8 ہزار روپے ماہانہ دے رہے ہیں. اب جب ان کو پتہ چلا ہے کہ اسکولوں میں صفائی لازمی ہے تو انہوں نے اپنے معاوضے بڑھا دیے ہیں. اس کے لیے کیا کر رہے ہیں, پھر بظاہر ہے کہ جب بات ہم پہ ہی آنی ہے, الزام ہم پہ ہی آنا ہے, تو پھر ہم اپنی سیلری میں سے, اور آپ حیران ہوں گی کہ ایک پرائمری ٹیچر جو ہے اس وقت پنجاب میں, وہ بیچارہ تقریباً 25 سے 27 ہزار روپیہ جو ہے نا وہ تنخواہ لے رہا ہے. اگر اس کو 25-27 ہزار میں سے 5 یا 6 ہزار روپے اپنی جیب سے اسکول پر لگانا پڑ جائے تو اس کے بچے بھوکے مر جائیں گے. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ تمام مسائل کو سامنا کرتے ہوئے پھر بھی اس قوم کی خاطر جو ہے نا ہم قربانی دے رہے ہیں, اور ہم SOPs پر عمل درآمد کروانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن جب کوئی ٹیم آتی ہے تو وہ یہ بھی آ کے چیک کرے کہ کیا ان کو فنڈز دیے گئے ہیں, کیا ان کے پاس عملہ پورا ہے, دین وہ ہمیں اس کا ذمہ دار ٹھہرائیں. ورنہ جب ہمارے پاس وسائل ہی نہیں ہوں گے, افرادی قوت نہیں ہوگی, تو ہم کس طرح SOPs پر اچھا, ایسی کوئی تجویز ہے کہ اگر کہیں پہ کیسز سامنے آئیں گے تو اسکول کو بند کر دیا جائے گا؟ جیسے باقی صوبوں میں اگر ہم بات کریں کافی تعلیمی ادارے بند ہوئے ہیں, تو آپ کے پاس بھی ایسی کوئی تجاویز نہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پچھلے دنوں میں جو ND اسلامیہ اسکول ہے, وہاں پر جب یہ بچہ ایک ڈیڈکٹ ہوا ہے تو وہاں پر انہوں نے یہ کیا کہ اس کلاس روم کو جو ہے نا وہ بند کر دیا ہے, اور اس بچے کو کہا کہ جی آپ نے اسکول میں نہیں آنا. لیکن اگر آپ یہ دیکھیں تو پچھلے دنوں میں جو چیز تھی, کرونا جو تھا وہ ایک سے دوسرے کو منتقل ہو رہا تھا. تو کیا جو وہ بچہ اسکول آیا ہے وہ دوسرے بچوں کے ساتھ بیٹھا ہے, کیا ان کو بھی یہ شکایت ہوگی؟ پھر وہ جس گلی محلے میں گیا, جس گھر میں گیا, وہاں پر بھی اس کا خطرہ ہے. لہذا یہ حکومت کا مسئلہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ اس کے لیے کوئی ٹھوس لائحہ عمل بنائے. کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس اسکول پورے کو 10 دن کے لیے یا 15 دن کے لیے بند کر دینا چاہیے, تاکہ وہ جو دوسرے بچے ہیں وہ بھی کرنٹائن. اچھا, جیسے FC کالج میں کیسز سامنے آئے اور سننے میں آیا کہ اس کو بھی بند کر دیا گیا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ سکولز اب ایسے ہو چکے ہیں کہ جن کو بند کر دینا چاہیے؟ بالکل, میں سمجھتا ہوں جہاں پر ایک بچہ بھی ڈیڈکٹ ہوا ہے اس اسکول کو کلوز کر دینا چاہیے. ٹھیک ہے. اور ان کے پاس جو ویسے بھی پنجاب کا یا لاہور کا ایسا ڈیٹا موجود ہے کہ جن علاقوں میں انہوں نے ہاٹ اسپاٹ تھے ان کو وہاں پر ان اسکولوں کو زیادہ مانیٹر کرنا چاہیے کہ کیا ان علاقوں میں پہلے زیادہ کرونا آئے تھے, جن کو آپ نے سیل کیا تھا یا جن کو آپ نے زیادہ مانیٹر, تو وہاں پر جو ہے نا ان علاقوں کے جو اسکول ہیں ان کو زیادہ جو ہے نا مانیٹرنگ کرنی چاہیے. اگر وہاں پر ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پورے اسکول کو کلوز کر دینا. ٹھیک ہے رانا صاحب, جو ہم سن رہے تھے کہ کرونا ٹیسٹ ہوں گے ہر 2 ہفتے کے بعد ہوں گے, وہ ہو رہے ہیں؟ جی, میرے اسکول میں جو ہیلتھ کی ٹیم تھی بالکل آئی ہے, انہوں نے ہمارے اساتذہ کے بھی کیے ہیں اور بچوں کے بھی کیے ہیں, لیکن وہ اطلاع صرف اس کو دے رہے ہیں جو پازیٹیو ہے. نیگیٹو کو وہ کوئی میسج نہیں ان کا آ رہا. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کے بھی میں سمجھتا ہوں بسات نہیں ہے اتنی کہ وہ 1,23,00,000 بچوں کے وہ کرونا ٹیسٹ کروا سکے, اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 3.5 لاکھ اساتذہ ہیں, 1.5 لاکھ دیگر ملازمین ہیں, 5 لاکھ ان لوگوں کے بھی ٹیسٹ وہ کروا سکیں. یہ بس اللہ توکل ہی ہے, اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کرے, اور ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس وبا سے بچائے. ورنہ ہم تو کوشش کر رہے ہیں, لیکن بچوں پہ کنٹرول کرنا بڑا ہی مشکل ہے, اور والدین کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہوگی, کیونکہ ہمارے پاس بچہ 4 سے 5 گھنٹے کے لیے آتا ہے, باقی 19 گھنٹے جو ہے نا وہ گھر میں ہے یا وہ گلی محلے میں ہے. بالکل ٹھیک ہے رانا صاحب, بہت شکریہ آپ کی قیمتی رائے کے لیے. ناظرین, ہم اس پہ مزید بھی بات کریں گے, ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, اور ابھی ہم لوگ بات کریں گے کہ کس طرح سے کرونا کے کیسز بڑھ رہے ہیں, کیا وجوہات ہیں. ریزرویشنز ہماری سرکاری اسکولوں کے حوالے سے تو ہم نے سنا جو پوائنٹ آف ویو تھا, لیکن ابھی ہم بات کریں تو پرائیویٹ اسکولز کا ایک بہت بڑا سیکٹر ہے ہمارے یہاں, اور اس میں بہت سارے بچے جو ہیں وہ پڑھتے ہیں. ان بچوں کا وہاں پہ کتنا ٹائم گزرتا ہے, کیسے گزرتا ہے, SOPs وہاں پہ کس طرح سے چیک ہو رہی ہیں, یہ ساری چیزیں ڈسکس کریں گے. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں پریزیڈنٹ سرونگ اسکولز ایسوسیشن آف پاکستان مسٹر رضا الرحمان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم. سب سے پہلے تو رضا صاحب آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ جب اسکولز کھلنے والے تھے, جب اناؤنس ہوا تھا, تو تب بھی آپ سے ہم نے بات کی, ہم نے گورنمنٹ اسکولز کی طرف سے بھی ایک ریپریزنٹیٹر کا موقف لیا تھا. تو آج مجھے یہ بتائیے گا کہ 15 ستمبر سے ابھی تک جو کیسز بڑھ گئے ہیں, 80 سے ابو کیسز آ رہے ہیں کرونا پازیٹیو بچے, کیا وجوہات ہیں, کیا ہم سے کہاں پہ ہم سے لاپرواہی ہو رہی ہوگی؟ تھینک یو ویری مچ میڈم, بہت شکریہ. پہلے بھی میں نے موقف دیا تھا آپ کو, اور جو 81 کیسز آج تک ہو گئے ہیں, یہ تقریباً 8 دنوں کے کیسز ہیں, اور اس میں بہت سارے کیسز اگر آپ دیکھیں تو شروع میں جب اسکول سٹارٹ ہوا تو دوسرے تیسرے دن ہی ہمارے پاس تقریباً 30 کے قریب کیسز آ گئے تھے. تو یہ وہ کیسز تھے جو بچے پہلے سے گھروں میں سے ہی کیریئر ہو کے آئے تھے, اور اسکول تو آتے ساتھ تو نہیں کیس ہو جائے گا, ڈیفینیٹلی وہ کیریئرس تھے, وہ مارکیٹ سے کیریئر تھے, وہ شاپنگ مال سے کیریئر تھے, وہ بازاروں سے تھے,
ان کے پیرنٹس کیریئر تھے, اس کی وجہ سے وہ ہوا. تو جو اسکول میں اللہ کرے کہ بچوں کو کرونا نہ ہو, ہماری کوشش یا ہم SOPs پہ پوری طرح عمل کرنا چاہ رہے ہیں اور کر رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہے کہ آج کل اکثر ٹیمز جو ہیں میڈیا کی گئی ہوتی ہیں اسکولس کو انسپیکشن کرنے کے لیے, تو وہاں جا کے وہ دیکھتی ہیں کہ جس طریقے سے SOPs پہ مظاہرہ کیا جا رہا ہے, SOPs کی پابندی پہ مظاہرہ جس طرح کا کیا جا رہا ہے, یہ بہت اچھے طریقے سے سارے اسکول کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ ہماری اپنی کوشش تو یہ ہے کہ کوئی بھی ایک بھی کیس نہ آئے, لیکن پھر بھی اگر دیکھیں گے بیماری اللہ کی طرف سے آ گئی ہے تو ہم اس میں کوشش یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے طور پہ SOPs پہ بہترین طریقے سے عمل درآمد کریں. بالکل ٹھیک ہے. اور ہر دوسرے دن اگر ہم بات کریں یا ہر روز 3 سے 4 کیسز سامنے آنا, اس میں ٹھیک ہے بہت ساری چیزیں ہیں, بہت سارے فیکٹرز ہیں. اگر اسکولز والے اتنی محنت کر رہے ہیں, اگر ٹیچرز اتنی محنت کر رہے ہیں, انتظامیہ کام کر رہی ہے, پیرنٹس کی کیا رسپانسبلٹی ہوگی اس میں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا ظاہر ہے اسکول کے علاوہ بھی تو بچوں کی ڈفرینٹ جگہ پہ انٹریکشنز ہیں, ان کو بھی تو لمیٹڈ کرنا ہوگا. جی میڈم, جو پیرنٹس کا دیکھیں وہ بازار بھی جا رہے ہیں, وہ مالز میں بھی جا رہے ہیں, ریسٹورینٹس میں بھی جا رہے ہیں, شادیاں بھی اب ہونا شروع ہو گئی ہیں, تو ان کو چاہیے کہ اس چیز کی احتیاط کریں کہ بچوں کی تعلیم کی خاطر کچھ چیزوں کو سیکریفائس کریں. اگر وہ بچوں کو لے کے مالز میں بھی چلے جائیں گے, شادیوں میں بھی چلے جائیں گے, اور وہاں اگر نہیں ٹیک کیئر صحیح طرح سے کر سکیں گے تو اس کا نقصان ان کے بچوں کو ہوگا. وہ ان کی صحت کے معاملے میں بھی ہو سکتا ہے اور ان تعلیم کا جو لاس ہو سکتا ہے وہ بھی ہو سکتا ہے. تو ہماری والدین سے گزارش ہے کہ اسپیشل گزارش ہونی چاہیے کہ والدین اپنے بچوں کی ایجوکیشن کی خاطر یہ سیکریفائز کریں, بچوں کو بھی نہ لے کے جائیں اور خود بھی جو ہے وہ SOPs کی مکمل طور پہ پابندی کریں. بالکل ٹھیک ہے, SOPs کے اوپر ہی کام کرنے سے ہم اس کو اوور کم کر سکتے ہیں. دوسرا تو اس کے علاوہ کوئی زیادہ اس میں ہمیں کرنے کی ضرورت نہیں. مجھے بتائیے گا کہ ابھی جب بات ہو رہی تھی پہلے سرکاری اسکولوں کی, اگر ہم بات کرتے ہیں تو چلیں ہم کافی حد تک یہ مان لیتے ہیں, کنسیڈر کر لیتے ہیں کہ فنڈنگ کی کمی ہے یا ان کے وسائل کی کمی ہے, کہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی رکاوٹ آ رہی ہوگی. آپ کے ساتھ تو یہ ایشو اس لیے نہیں ہوتا کیونکہ ڈائریکٹ آپ کا پیرنٹس کے ساتھ اس حساب سے ریلیشن ہوتا ہے کہ آپ کی فیسز آتی ہیں اور آپ ان سے اپنے سارے اخراجات لیتے ہیں. تو پرائیویٹ اسکولس کے ساتھ جو ذمہ داری ہے وہ اس طرح سے ذرا زیادہ بڑھ جاتی ہے, کیونکہ ظاہر ہے فیسیں تھوڑی سی زیادہ ہوتی ہیں سرکاری اسکولوں کی نسبت, تو اب زیادہ پے کر رہے ہوتے ہیں, تو پیرنٹس آپ لوگوں سے زیادہ امیدیں لگاتے ہیں کہ یہاں پہ انتظامات زیادہ اچھے ہونے چاہیے. تو آپ کیونکہ ایک بہت بڑی ایسوسیشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس وقت, تو باقی اسکولس کی ذمہ داری آپ کس طرح سے لیتے ہیں؟ دیکھیں باقی اسکولس کو ہم نے تو آج جب یہ اسکول کھلنے تھے تو تمام اسکولس کو اپنی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ آپ نے بڑی سختی سے SOPs کے اوپر عمل درآمد کرانا ہے. اور اب تقریباً ڈیلی بیسس کے اوپر میں ڈفرینٹ اسکولس میں جا رہا ہوں اور میں جا کے ان کے SOPs خود بھی چیک کرتا ہوں اور ان کے مالکان سے بھی رابطے میں ہوں کہ ہم نے اب یہ ہمارے پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ SOPs کو بڑے احسن طریقے سے اس کے اوپر عمل درآمد کرایا جائے. اور میں میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میڈیا نے دیکھیں تمام جگہ پہ جا کے, اکثر اسکولوں میں آپ دیکھیں روزانہ آپ کیمرہ لے کے جا رہے ہیں, ٹیم لے کے جا رہے ہیں, اور آپ جا کے دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ کتنے اچھے طریقے سے, شاندار طریقے سے تمام SOPs کو فالو کرنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ مظاہرہ آپ دیکھتے رہیں گے, ہم اس کو بڑا اسٹرکٹلی کریں گے, بڑے زور سے, بڑا دل لگا کے کریں گے, اور ہماری پہلی کوشش ہوگی کہ بچوں کی سیفٹی کو جو ہے وہ سب سے زیادہ پرائرٹی دی جائے. اچھا, KP میں یا دوسرے اگر ہم پروونسز کی بات کریں تو اسکول کو بند بھی کیا گیا ہے. ابھی ہمارے یہاں بھی ایک اسکول, سرکاری اسکول ہے جس میں کلاس روم جس میں بچہ پازیٹیو نکلا اس کو بند کیا گیا. تو یہ بتائیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ کیسز ہوں تو پھر گورنمنٹ اگر یہ ایکشن کرے کہ اسکولس کو بند کیا جائے دوبارہ تو کیسا ہوگا؟ یہ دیکھیں بچوں کی زندگی ہمیں سب سے پہلے عزیز ہے, اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, ایک بھی کیس نہ آئے تو یہ ہم تو ہماری خواہش ہے. اور بچوں کی تعلیم بھی ایک بڑا ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے, اس کے بغیر آپ کہہ لیں کہ انسان نہیں بن پاتا. تعلیم اور تربیت آپ کے لیے بہت ضروری ہے جو کہ اسکول اس کا ذریعہ ہے. تو دونوں چیزیں لازم و ملزوم ہیں. اب ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ SOPs کو فالو کرتے ہوئے ہم بچوں کو تعلیم بھی دیتے رہیں اور اسکول میں کیسز بھی نہ بڑھیں. تو ہم اس میں جتنا بھی جو فورسفلی کر سکیں گے انشاءاللہ ہم امپلیمنٹیشن کریں گے, اور مجھے بہت امید ہے کہ کیسز نہیں بڑھیں گے انشاءاللہ, یہ کنٹرول رہیں گے. ابھی تک جو تقریباً کل تک کی ڈیٹ تک 12 لاکھ بچے اسکول آ چکے تھے جو کہ 9th 10th اور FFSC کے تھے, اور 12 لاکھ بچوں کے بعد آج 30 لاکھ بچے اور اس میں ایڈ ہو گئے ہیں. اب تقریباً 4.2 ملین بچے اسکول آنا شروع ہو گئے ہیں. اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے, آگے آنے والے دنوں میں اس کو کیلکولیٹ کیا جائے گا, اس کو ڈیٹا کو دوبارہ دیکھا جائے گا کہ ویدر کس سپیڈ سے کیس بڑھتے ہیں. اگر کیسز بڑھتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ کیسز نہیں بڑھیں گے, ہم اس کو کنٹرول رکھیں گے. اللہ تعالیٰ اپنی خیر و عافیت رکھے. لیکن اگر کیسز بڑھتے ہیں تو ہمارے پاس آپشن ہے کہ ہم
آن لائن ایجوکیشن بچوں کو پہلے بھی دے رہے تھے, ہم وہ دیں گے. اس میں گورنمنٹ سے ضرور ریکویسٹ کریں گے کہ آن لائن ایجوکیشن میں گورنمنٹ پرائیویٹ اسکولس کو بھی اور گورنمنٹ اسکول کے بچوں کو بھی ضرور کوئی کمپنسیشن دے, انہیں ٹیب دے دے, انہیں لیپ ٹاپ دے دے, انہیں واٹ ایور جو بھی فیسیلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے وہ کرنا چاہیے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ جیسے اگر ہم بات کریں سرکاری اسکولس کے جو ریپرزینٹیٹرز ہیں ان کی طرف سے بھی یہ موقع سامنے آتا ہے, اور خود بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو گیپ دیا گیا ہے, جو ایک ہفتے کے بعد دوسرے بچے آئیں گے, ایک ہفتہ یہ بچے آئیں گے, آپ کو لگتا ہے وہ انف ہے؟ کیونکہ موسٹلی اگر ہم بات کریں کرونا تو 15 دنوں بعد, 10-15 دن بعد تو وہ آپ کو اپنا آپ دکھاتا ہے. تو اگر آپ کو ریزلٹس ہی 15 دن بعد پتہ چل رہے ہیں تو آپ کیسے ایک ہفتے کے گیپ سے تھوڑا سا چینج نہیں کرنا چاہیے ہمیں اسے؟ میڈم جو بچے ابھی تک جو بچے آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں جن کو کرونا ہے وہ تو بیسیکلی کیریئر سے جو گھر سے ہی لے کے آئے, اسکول سے نہیں اسپریڈ ہوا. اب جب وہ اسکول آئیں گے, ہم کوئی بے احتیاطی اسکول والوں سے ہو جائے گی, یا بچہ اسکول آ کے کوئی ایسی بات کر دیتا ہے, یا وہ ماسک نہیں پہنتا, یا وہ اس کو احتیاط نہیں کرتا, تو وہ پھر اسکول کی وجہ سے اسپریڈ ہو سکتا ہے. تو میرا خیال ہے ایسا موقع ہی نہیں آئے گا. اسکول اللہ نے چاہا تو بہت اچھے طریقے سے سختی سے بڑے اس کے اوپر عمل درآمد کرائیں گے. اچھا موسٹلی آپ نے کیا دیکھا ہے کن کلاسز میں ذرا بچوں کو سنبھالنا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو رہا ہے؟ ظاہر ہے چھوٹے بچے ہیں تو ان کو تو ذرا زیادہ توجہ دینی پڑے گی ہمیں. میڈم دیکھیں, جو بڑے بچوں نے تو ہمیں بہت خوش بھی کیا ہے, حیران بھی کیا ہے کہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے SOPs کو فالو کیا ہے. جو چھوٹے بچے ہیں میرا خیال ہے وہ بڑے بچوں سے زیادہ پروگرس ان کی اچھی ہوتی ہے, کیونکہ وہ زیادہ اوبیڈینٹ ہوتے ہیں, زیادہ تعاون کرتے ہیں, اور وہ ٹیچر کی بات کو بہت اچھی طرح سے وہ فالو بھی کرتے ہیں. تو جو چھوٹے بچے ہیں صرف ہمیں ان کی ایک چیز کا جو ہمارا فوکس ہے کہ ان کو 6 گھنٹے ماسک جو پہنانا ہے نا, وہ ایک ہمارے لیے مشکل ٹاسک ہے کہ ہم ان کو کیسے مینیج کریں گے. تو اس میں انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہم ان کو بھی بہت اچھے طریقے سے مینیج کر لیں گے. بالکل ٹھیک ہے, یہ ہمیں جو ہے وہ بس امید کرنی ہے اور ہمیں اپنی ڈیوٹیز جو ہیں وہ پوری کرنی ہے. انشاءاللہ ہم جب کنٹرول کریں گے, SOPs کے اوپر عمل درآمد کریں گے تو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. بہت شکریہ آپ کا مسٹر رضا الرحمان صاحب آپ کی قیمتی رائے کے لیے. اور اپنے ناظرین کو ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ سب سے زیادہ ضروری احتیاط ہی ہے, اور اس کا واحد راستہ احتیاط ہی ہے. یہ ہم سب کو پتا تھا کہ ایک سیکنڈ اس کی ویو آئے گی, پوری دنیا میں آئی ہے, لیکن ہم ہوپ فلی اس کو جو ہے وہ اسی طرح سے لیں گے کہ جیسے ہم نے پہلے اس سے جلدی جان چھڑوا لی. لیکن اس میں ہم سب کا جو تعاون ہے بہت ضروری ہے, ہم سب کا کنٹریبیوشن بہت ضروری ہے. بچوں کی ذمہ داری اسکولس پوری کر رہے ہیں, کافی حد تک کر رہے ہیں, لیکن پیرنٹس کی ذمہ داری مزید بڑھتی ہے. بچے اگر اسکول جانا شروع ہو گئے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ ان کی ایجوکیشن کمپرومائز نہ ہو, اس لیے ان کے باقی انٹریکشنز کو تھوڑا سا لمیٹڈ رکھیں. بچوں کو باقی جگہوں پہ انٹریکٹ تھوڑا کم کروائیں تاکہ صرف آپ کو یہ پتا ہو کہ اچھا صرف اسکول جاتے ہیں اور گھر میں رہتے ہیں, کہیں اور سے کرونا ان کو نہ لگ جائے اور ان کی وجہ سے مزید لوگوں کو خطرہ نہ ہو. مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے, کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.